हज की तैयारी की सीरीज की वीडियो नंबर 20 जिसका मौजू है स्पेशल हज। इसमें खास तौर पर अहम सवालात के जवाबात को इकट्ठा करके मेगा क्विज के नाम से ये वीडियो बनाई गई है, जिससे हर साल के आज़मीन मुस्तफ़िद हो सकते हैं। हज पर जाने से पहले इन मसाइल को ज़रूर सीख कर जाइए ताकि दम जैसी सजाओं से बचा जा सके। इन क्विज़ेस की अगर खुद से प्रैक्टिस करनी हो तो अगले पिछले तमाम क्विज़ेस के गूगल फॉर्म के लिंक्स इल्म का खजाना के व्हाट्सएप चैनल पर अवेलेबल है और व्हाट्सएप चैनल का लिंक इसी वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। आइए बिना वक्त ज़ाया किए वीडियो की तरफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सवाल नंबर 1, हज के महीने कौन से हैं? 4 ऑप्शन दिए गए हैं। चूंकि ये मेगा क्विज है जिसमें 40 सवालों के जवाब शामिल हैं, लिहाजा ऑप्शन को पढ़ने की बजाय सिर्फ सही जवाब दिया जाएगा ताकि वीडियो ज्यादा लंबी ना हो, मगर वजाहत जरूर दिखाई जाएगी ताकि मसला सही से समझ में आ जाए और वीडियो गैर जरूरी लंबी भी ना हो। सही जवाब है हज के महीने शवाल, जिलक़दा और जिलहज्जा के पहले 10 दिन हैं। शवाल से हज के महीने शुरू होने का हासिल ये है कि इससे पहले हज का एहराम बांधना जायज नहीं। बाज़ आइमा के नजदीक तो शवाल से कबल बांधे गए एहराम से हज की अदायगी ही नहीं हो सकती। इमाम आज़म अबू हनीफा के नजदीक इस एहराम से हज तो अदा हो जाएगा मगर मकरूह होगा, लिहाजा ये दुरुस्त है कि हज के मनासिक सिर्फ जिलहज्जा में ही अदा किए जाते हैं। सवाल नंबर 2, हज के कितने फराइज और कितने वाजिबात हैं? सही जवाब है हज के 3 फराइज और 6 वाजिबात हैं। वाज़े रहे हज में 3 चीजें फर्ज हैं। नंबर 1 एहराम, नंबर 2 वकूफ़े अरफात करना यानी मैदान अरफात में 9 जिलहज्जा को ज़वाल आफ्ताब के वक्त से 10 जिलहज्जा की सुबह सादिक तक किसी वक्त भी ठहरना, अगरचे एक लम्हा के लिए ही क्यों ना हो। नंबर 3 तवाफ़े ज़ियारत करना, 10, 11 या 12 जिलहज्जा में से किसी तारीख को बैतुल्लाह का तवाफ करना। हज के 6 वाजिबात। नंबर 1 मुज़दलिफ़ा में वकूफ के वक्त ठहरना। नंबर 2 रमी जमार यानी शैतान को कंकरियां मारना। नंबर 3 हलक यानी सर के बाल मुंडवाना या कसर यानी सर के बाल कतरवाना। नंबर 4 सफ़ा मरवा के दरमियान सही करना। नंबर 5 आफाकी यानी मीकात से बाहर रहने वाले को तवाफ़े विदा करना। और नंबर 6 हज किरान और हज तमत्तो करने वाले के लिए दमे शुक्र अदा करना यानी कुर्बानी करना। सवाल नंबर 3, मनासिक हज में सबसे पहला अहम काम कौन सा है? सही जवाब है एहराम। वाज़े रहे एहराम बांधते ही और नियत करते ही हज के मनासिक शुरू हो जाते हैं। सवाल नंबर 4, हज तमत्तो करने वाला हज का एहराम कहाँ से बांधेगा? सही जवाब है हुदूद हरम में कहीं से भी बांधेगा। वाज़े रहे हज तमत्तो करने वाला अगर उम्रा करने के बाद मक्का में ही है तो ऐसी सूरत में इसके लिए हज के एहराम की जगह हरम है, यानी हरम में किसी भी जगह से एहराम बांध सकता है। और अफजल ये है कि मस्जिदुल हराम में बांधे, वरना अपने होटल में भी बांधा जा सकता है, क्योंकि ऐसी सूरत में हज तमत्तो करने वाला मक्की के हुक्म में है, यानी मक्का का रिहायशी तो नहीं लेकिन मक्का में दाखिल होने की वजह से मक्का वालों के हुक्म में हो गया है। और जो शख्स मक्की हो या मक्की के हुक्म में तो उसके लिए हज का एहराम हरम से ही बांधना लाजमी है। सवाल नंबर 5, खवातीन के लिए जोर से ऊंची आवाज में तलबिया पढ़ना कैसा है? सही जवाब है ममनू है। खवातीन धीमी आवाज में पढ़ेंगी जबकि मर्द बुलंद आवाज में तलबिया पढ़ेंगे। सवाल नंबर 6, 8 जिलहज्जा को मक्का मुकर्रमा से मिना रवानगी का मसनून वक्त कौन सा है? सही जवाब है सूरज निकलने के बाद। वाज़े रहे 8वीं जिलहज्जा को सूरज निकलने के बाद मक्का मुकर्रमा से मिना को चले और रात को मिना में कयाम करे। अगर 8वीं तारीख को मक्का मुकर्रमा से जवाल के बाद चला और जोहर की नमाज मिना में पढ़ ली
तब भी कुछ मुज़ाहिका नहीं। आजकल रश की वजह से मौलमीन 7 ज़िलहज्जा को ही होटल से मिना ले जाने पर आमादा करते हैं, लिहाजा उलझने की बजाय उनसे ताउन कीजिए। सवाल नंबर 7, मिना में रात गुजारना कैसा है? सही जवाब है सुन्नत अमल है। वाज़े रहे मिना में 8वीं तारीख को जाकर ज़ोहर, असर, मगरिब, इशा, फज्र 5 नमाजें पढ़नी मुस्तहब है और रात को मिना में ठहरना चाहिए। मक्का मुकर्रमा में या और किसी जगह ठहरना खिलाफ सुन्नत है। सवाल नंबर 8, 9 ज़िलहज्जा को अरफात के लिए रवाना होने का मसनून वक्त कौन सा है? सही जवाब है सूरज तुलू होने के बाद। वाज़े रहे 9वीं ज़िलहज्जा को सुबह को फजर की नमाज खूब उजाले में पढ़े और जब सूरज निकल आए और खूब धूप फैल जाए तो अरफात को चले। आजकल रश की बिना पर मौलमीन फजर से पहले ही रात ही में मिना से अरफात जाने पर आमादा करते हैं, लिहाजा उलझने की बजाय ताउन कीजिए। सवाल नंबर 9, हज का रुकन आज़म कौन सा है? सही जवाब है वकूफ़ अरफात। सवाल नंबर 10, वकूफ़ अरफा का वक्त कौन सा है? सही जवाब है 9 ज़िलहज्जा की ज़वाल से 10 ज़िलहज्जा की सुबह सादिक तक। वाज़े रहे फ़र्ज़ वक्त 9 ज़िलहज्जा की ज़वाल के बाद से 10 ज़िलहज्जा की सुबह सादिक से पहले तक किसी भी वक्त इस मैदान में ठहरना चाहिए, लम्हा भर के लिए ही हो। हज का ये रुकने आज़म यानी फ़र्ज़ है। वाजिब वक्त अगर कोई शख्स 9 ज़िलहज्जा की ज़वाल के बाद मैदान अरफात में दाखिल हो जाए तो उसके लिए गुरूब होने तक मैदान अरफात में रहना वाजिब है। सूरज गुरूब होने से पहले मैदान अरफात की हुदूद छोड़ने की सूरत में दम लाजिम होगा। अलबत्ता अगर कोई अरफात से निकलने के बाद मगरिब से पहले पहले मैदान अरफात में लौट कर आ गया तो दम साकित हो जाएगा। ये बात भी नोट कर लीजिए, अगर कोई शख्स मैदान अरफात में गुरूब आफ्ताब के बाद दाखिल हुआ, इससे पहले वो अरफात के मैदान में आया ही नहीं था, तो उसका फर्ज भी अदा हो जाएगा और उस पर दम भी नहीं होगा। सवाल नंबर 11, वकूफ़ अरफा के लिए हैज़ व नफास से पाकी के लिए क्या हुक्म है? सही जवाब है वकूफ़ अरफा के लिए हैज़ व नफास से पाकी लाजमी नहीं। सवाल नंबर 12, 9 ज़िलहज्जा को गुरूब आफ्ताब तक मैदान अरफात में ठहरना फर्ज है, वाजिब है, सुन्नत है या नफिल है? सही जवाब है वाजिब है। इसकी वजाहत सवाल नंबर 10 में पहले ही दी जा चुकी है। 13, अगर कोई शख्स 8 और 9 ज़िलहज्जा की दरमियानी रात अरफात में रहे और 9 ज़िलहज्जा को ज़वाल से पहले अरफात से निकल जाए और लौट कर नहीं आए तो उसके लिए क्या हुक्म है? सही जवाब है उसका वकूफ़ अरफा फौत हो जाएगा। सवाल नंबर 14, वकूफ़ अरफा के दिन अगर ज़वाल के बाद और गुरूब आफ्ताब से पहले मैदान अरफात से बाहर निकल जाए तो सही जवाब है ऐसी सूरत में दम वाजिब होगा। वकूफ़ अरफात का कौन सा वक्त फ़र्ज है और कौन सा वाजिब वक्त है, उसकी वजाहत सवाल नंबर 10 में पहले ही कर दी गई है। सवाल नंबर 15, अगर वकूफ़ अरफा के बाद हलक व कसर और तवाफ़ ज़ियारत से पहले जमा किया तो क्या सज़ा है? सही जवाब है ऐसी सूरत में बुदना देना होगा। इस बात को जरा अच्छी तरह समझ लीजिए, बहुत नाजुक मामला है। अगर कोई शख्स हज पर जाए और उसने वकूफ़ अरफा किया हो और हलक या कसर यानी सर के बाल मोंड लिए या काट भी लिए हो, लेकिन उसने अभी तक तवाफ़ ज़ियारत ना किया हो और वो अपनी बीवी से जमा करे तो उसका हज फासिद नहीं होगा। अलबत्ता उस पर एक दम यानी एक बकरा या दुम्बा वगैरह छोटे जानवर की कुर्बानी करना वाजिब होगा। और अगर उसने वकूफ़ अरफा के बाद और हलक व कसर और तवाफ़ ज़ियारा ये सब करने से पहले जमा किया हो तो उस सूरत में भी उसका हज फासिद नहीं होगा। अलबत्ता अब ऐसी सूरत में एक बुदना
یعنی ایک اونٹ یا اونٹنی کی قربانی کرنا واجب ہوگا. یہی حکم اس کی بیوی کے لیے بھی ہے، یعنی دونوں کو اپنا اپنا الگ الگ دم یا بدنہ دینا ہوگا. سوال نمبر 16. 9 ذی الحجہ کو وقوف عرفہ کے بعد واپسی پر اگر مزدلفہ میں عشاء کی نماز سے پہلے پہنچ گئے اور مغرب و عشاء کی نماز ادا کی تو کیا حکم ہے؟ صحیح جواب ہے دونوں نمازیں عشاء کے وقت میں دوبارہ لوٹانی ہوں گی. واضح رہے مزدلفہ میں مغرب و عشاء کی نمازیں عشاء کے وقت میں جمع کر کے پڑھنا واجب ہے. تفصیل کے لیے اس لنک کو کلک کر کے دیکھا جا سکتا ہے. آپ کو گوگل فارم میں فیڈ بیک میں یہ لنک مل جائے گا. سوال نمبر 17. وقوف مزدلفہ کا وقت کون سا ہے؟ صحیح جواب ہے 10 ذی الحجہ کی صبح صادق سے طلوع آفتاب تک. سوال نمبر 18. 10 ذی الحجہ کو اگر کوئی شخص صبح صادق کے بعد اندھیرے میں ہی مزدلفہ سے نکل گیا تو کیا وقوف مزدلفہ ہو جائے گا؟ صحیح جواب ہے ایسی صورت میں وقوف مزدلفہ ہو جائے گا. واضح رہے وقوف مزدلفہ کا اصل وقت طلوع فجر یعنی صبح صادق سے طلوع شمس تک ہے. اگر کوئی شخص صبح صادق کے بعد اندھیرے ہی میں مزدلفہ سے چل دیا تو دم واجب نہیں ہوگا کیونکہ چلتے وقت وقوف کی واجب مقدار ادا ہو جائے گی. سوال نمبر 19. اگر انتظامیہ والے صبح صادق سے پہلے مزدلفہ سے منی لے جائیں تو کیا کرنا چاہیے؟ صحیح جواب ہے ایسی صورت میں وقوف مزدلفہ نہیں ہوگا اور دم واجب ہوگا. واضح رہے ہرگز نہیں جانا چاہیے کیونکہ اس صورت میں وقوف مزدلفہ فوت ہو جائے گا اور دم لازم ہوگا. یہ بات کلیئر کر لیجئے کہ پہلا جو سوال ہے سوال نمبر 18 میں وہ صبح صادق کے بعد اندھیرے میں ہی نکلنے کی بات تھی، جبکہ سوال نمبر 19 میں صبح صادق سے پہلے نکلنے کی بات ہو رہی ہے. سوال نمبر 20. 10 ذی الحجہ کو رمی کا وقت کون سا ہے؟ صحیح جواب ہے 10 ذی الحجہ کی صبح صادق سے 11 ذی الحجہ کی صبح صادق تک. سوال نمبر 21. 10 ذی الحجہ کی رمی کا مسنون وقت کون سا ہے؟ صحیح جواب ہے طلوع آفتاب سے زوال تک. واضح رہے 10 ذی الحجہ کو صرف جمرہ عقبہ پر 7 کنکریاں مارنا ضروری ہے. رمی کا وقت 10 ذی الحجہ کو کنکری مارنے کا مسنون وقت طلوع آفتاب سے زوال تک ہے. البتہ غروب آفتاب تک بھی بغیر کسی کراہت کے کنکریاں ماری جا سکتی ہیں. اگر غروب آفتاب تک بھی رمی نہ کر سکے تو صبح تک بھی رمی کی جا سکتی ہے. بعض علماء اکرام نے 10 ذی الحجہ کو طلوع آفتاب کی بجائے صبح صادق سے ہی کنکریاں مارنے کی اجازت دی ہے. غرض یہ کہ 10 ذی الحجہ کو تقریباً 24 گھنٹے رمی کی جا سکتی ہے. سوال نمبر 22. رمی کے وقت کی دعا کون سی ہے؟ صحیح جواب ہے رمی کے وقت کی دعا ہے بسم اللہ اللہ اکبر رغم الشیطان ورد الرحمن. اگر دعا یاد نہیں تو بسم اللہ اللہ اکبر ہی پڑھ لیا جائے. سوال نمبر 23. اگر کوئی شخص ویل چیئر پر کنکریاں مارے تو اس کے لیے کیا حکم ہے؟ کیا ادا ہو جائیں گی؟ صحیح جواب ہے ویل چیئر پر کنکریاں مارنے سے رمی ادا ہو جائے گی. واضح رہے رمی پیدل کرنا ضروری نہیں، لہذا اگر کسی تندرست آدمی نے بھی ویل چیئر یا سواری پر رمی کر لی تو کوئی حرج نہیں. سوال نمبر 24. احناف کے نزدیک 10 ذی الحجہ کو جمرہ عقبہ کی رمی، قربانی، دم شکر اور حلق قصر میں ترتیب کا کیا حکم ہے؟ صحیح جواب ہے احناف کی نظر میں یہ ترتیب واجب ہے. واضح رہے جس شخص نے حج تمتع یا قران کیا ہو اس کے لیے 3 چیزوں میں تو ترتیب واجب ہے. پہلے جمرہ عقبہ کی رمی کرے، پھر قربانی کرے، پھر بال کٹائے. اگر اس ترتیب کے خلاف کیا تو دم لازم ہوگا، لیکن ان 3 چیزوں کے درمیان
اور طواف زیارت کے درمیان ترتیب واجب نہیں بلکہ سنت ہے. بس ان 3 چیزوں سے علل ترتیب فارغ ہو کر طواف زیارت کے لیے جانا سنت ہے. اگر کسی نے ان 3 چیزوں سے پہلے طواف زیارت کر لیا تو مکروہ ہے مگر اس پر دم لازم نہیں ہوگا. سوال نمبر 25. قارن یا متمتع یعنی حج قران کرنے والا یا حج تمتع کرنے والا اگر قربانی کی گنجائش نہ رکھتا ہو تو اس صورت میں کیا حکم ہے؟ صحیح جواب ہے 10 روزے رکھ لے. واضح رہے تمتع کرنے والے پر دم شکر ادا کرنا واجب ہے. البتہ اگر کسی کے پاس دم شکر ادا کرنے کی استطاعت نہ ہو تو اس پر دم شکر کے بدلے 10 روزے رکھنا واجب ہے. 3 روزے حج کے مہینوں میں یکم شوال سے لے کر 10 ذی الحجہ سے پہلے رکھنا ضروری ہے، چاہے متفرق طور پر رکھے یا پے در پہ رکھے. البتہ پے در پہ رکھنا 7، 8 اور 9 ذی الحجہ کو رکھنا افضل ہے اور باقی 7 روزے ایام تشریق گزرنے کے بعد مکہ میں یا اور کسی جگہ بھی رکھے جا سکتے ہیں. یہ 7 روزے بھی متفرق طور پر رکھے جا سکتے ہیں، البتہ پے در پہ رکھنا افضل ہے. سوال نمبر 26. حلق یا قصر کرنے کا وقت کون سا ہے؟ صحیح جواب ہے 10 ذی الحجہ کی رمی کرنے کے بعد سے 12 ذی الحجہ کے غروب تک. واضح رہے حج کے احرام سے حلال ہونے کے لیے حرم کی حدود میں ایام نہر یعنی 12 ذی الحجہ کے سورج غروب ہونے سے پہلے حلق یا قصر کرنا ضروری ہے، ورنہ ایام نہر کے بعد حلق یا قصر کر کے احرام سے نکلنے کی صورت میں احرام سے تو نکل جائے گا لیکن حرم کی حدود میں ایک دم دینا لازم ہوگا. سوال نمبر 27. سر پر زیرو مشین لگوانا کس حکم میں آتا ہے؟ صحیح جواب ہے قصر کے حکم میں ہے. واضح رہے حج و عمرہ میں حلق یعنی استرے سے سر منڈوانا افضل ہے اور قصر یعنی ایک پورے کے برابر بال کٹوانے کی اجازت ہے. اگر کسی شخص کے بال انگلی کے پوروں سے بڑے ہیں اور انگلی کے پورے کے بقدر مشین سے کاٹ دیے جائیں تو ایسی صورت میں قصر درست ہے اور وہ شخص احرام سے نکل جائے گا. البتہ اگر کسی کے بال انگلی کے پورے سے چھوٹے ہیں تو ایسی صورت میں مشین سے قصر کرانا کافی نہیں ہوگا بلکہ استرے سے حلق کرانا ضروری ہوگا، اس لیے کہ حلق کہتے ہیں جڑ سے بال مونڈنے کو اور مشین کے ذریعے اس پر عمل نہیں ہو سکتا. اس لیے دوسری صورت میں یعنی بال انگلی کے پورے سے چھوٹے ہوں، اگر بال مشین سے بالکل چھوٹے کر دیے جائیں تو بھی حلق نہیں ہوگا اور احرام سے نہیں نکل سکے گا. الغرض بال پورے سے کم ہو تو پھر استرا پھیروانا ہی ضروری ہے. زیرو مشین استرے کے قائم مقام نہیں ہوگی. تفصیل کے لیے اس لنک کو دیکھا جا سکتا ہے. سوال نمبر 28. طواف زیارت کا وقت کون سا ہے؟ صحیح جواب ہے 10 ذی الحجہ کی صبح صادق سے لے کر 12 ذی الحجہ کی غروب آفتاب تک طواف زیارت کیا جا سکتا ہے. سوال نمبر 29. 10 ذی الحجہ کی رمی کے بعد اور حلق سے پہلے طواف زیارت کر لیا تو کیا حکم ہے؟ صحیح جواب ہے جائز ہے لیکن خلاف سنت ہے. سوال نمبر 30. حائضہ خاتون کے لیے طواف زیارت کا کیا حکم ہے؟ صحیح جواب ہے پاک ہونے کے بعد طواف زیارت کرے گی. واضح رہے اگر کسی عورت کو حج کے دوران حیض آنا شروع ہو جائے تو وہ طواف زیارت نہیں کرے گی، اس کے علاوہ باقی حج کے تمام اعمال ادا کرے گی اور طواف زیارت پاک ہونے کے بعد کرے گی. اور اگر حیض کی وجہ سے 12 ذی الحجہ کے بعد طواف زیارت کرے گی تو اس صورت میں اس پر دم دینا بھی واجب نہیں ہوگا اور حج مکمل ہونے کے لیے اس کا طواف زیارت کرنا ضروری ہے ورنہ وہ اپنے شوہر کے لیے بھی حلال نہیں ہوگی.
سوال نمبر 31، اگر 12 ذی الحجہ کی مغرب تک طواف زیارت نہیں کیا تو کیا حکم ہے؟ صحیح جواب ہے بعد میں طواف زیارت بھی کرنا ہوگا اور دم بھی دینا ہوگا۔ واضح رہے طواف زیارت حج کا دوسرا رکن ہے، اسے ادا کیے بغیر حج مکمل نہیں ہوگا اور شریعت میں اس کا کوئی بدل بھی نہیں ہے، لہذا جو شخص طواف زیارت نہیں کر سکا، اس طرح کے ایام نہر کے شروع ہونے کے بعد کوئی طواف نہیں کیا تو جب تک خود جا کر طواف زیارت نہ کر لے اس کا طواف ادا نہیں ہوگا اور آخری عمر تک اس کی ادائیگی ذمے میں فرض رہے گی۔ نیز 12 ذی الحجہ کے بعد جب بھی وہ طواف زیارت کر لے اس کا طواف ادا ہو جائے گا، البتہ اس کے ذمے تاخیر کی وجہ سے ایک دم یعنی چھوٹا جانور یا بڑے جانور میں ایک حصہ حدود حرم میں دینا لازم ہوگا، اور اگر حاجی موت تک طواف زیارت نہ کر سکا تو اس پر آخری وقت میں ایک بدنہ اونٹ یا گائے حدود حرم میں ذبح کرنے کے لیے وصیت کرنا لازم ہوگا۔ سوال نمبر 32، طواف کے 7 چکروں کی کیا شرعی حیثیت ہے؟ صحیح جواب ہے پہلے 4 چکر فرض ہے اور آخری 3 چکر واجب ہے۔ واضح رہے طواف کے اکثر چکر یعنی 4 چکر کرنا فرض ہے اور باقی 3 چکر ملا کر 7 پورے کرنا واجب ہے، چنانچہ عمرہ کا 1 چکر بھی چھوٹ گیا تو دم لازم ہوگا۔ سوال نمبر 33، 11 اور 12 ذی الحجہ کی رمی کا وقت کب شروع ہوتا ہے؟ صحیح جواب ہے زوال کے بعد سے۔ واضح رہے دونوں دن تینوں جمرات کو کنکریاں مارنے کا مسنون وقت زوال آفتاب سے غروب آفتاب تک ہے۔ اگر غروب آفتاب تک رمی نہیں کر سکے تو رات میں بھی صبح سے پہلے تک کنکریاں ماری جا سکتی ہیں۔ 11 اور 12 ذی الحجہ کو زوال سے پہلے کنکریاں مارنا جائز نہیں ہے۔ زوال سے پہلے مارنے کی صورت میں دوبارہ زوال کے بعد کنکریاں بھی مارنی ہوں گی ورنہ دم لازم ہوگا۔ سوال نمبر 34، 11 اور 12 ذی الحجہ کی رمی کا آخری وقت کیا ہے؟ صحیح جواب ہے اگلے دن صبح صادق تک۔ سوال نمبر 35، اگر کسی نے 11 یا 12 کی رمی زوال سے قبل کر لی تو کیا حکم ہے؟ صحیح جواب ہے اس صورت میں زوال کے بعد دوبارہ کرنا ہوگی ورنہ دم لازم ہوگا۔ اس کی وضاحت سوال نمبر 33 میں پہلے ہی کر دی گئی ہے۔ سوال نمبر 36، اگر 10، 11 یا 12 ذی الحجہ میں سے کسی ایک دن رمی نہیں کی تو کیا حساب ہوگا؟ صحیح جواب ہے دم دینا ہوگا۔ واضح رہے اگر تمام دنوں کی رمی کنکریاں مارنا بالکل ترک کر دی یا ایک دن کی ساری یا اکثر کنکریاں ترک کر دی تو دم واجب ہوگا، اور اگر ایک دن کی رمی سے تھوڑی کنکریاں مثلاً پہلے دن کی 3 اور باقی دن کی 10 کنکریاں چھوٹ گئی تو ہر کنکری کے بدلے میں صدقہ فطر یا اس کی قیمت ادا کرنا واجب ہوگی۔ سوال نمبر 37، ہر آفاقی کے لیے حج میں طواف وداع یا طواف رخصت کرنے کی کیا حیثیت ہے؟ صحیح جواب ہے آفاقی کے لیے حج میں طواف وداع واجب ہے۔ سوال نمبر 38، طواف وداع کا وقت کب شروع ہوتا ہے؟ صحیح جواب ہے طواف زیارت کے بعد۔ سوال نمبر 39، آفاقی خاتون کے لیے حیض یا نفاس کی صورت میں طواف وداع کی کیا حیثیت ہے؟ صحیح جواب ہے ایسی صورت میں معاف ہے اس کے لیے۔ نوٹ کر لیجئے طواف وداع تو ایسی صورت میں معاف ہے لیکن طواف زیارت کسی صورت میں معاف نہیں ہے۔ سوال نمبر 40، حالت احرام میں اگر دونوں ہاتھ اور پیروں کے تمام ناخن کو ایک مجلس میں کاٹیں تو کیا
حکم ہے، صحیح جواب ہے، اس صورت میں دم واجب ہوگا۔ واضح رہے، اگر کسی نے حالت احرام میں چاروں ہاتھ پاؤں کے ناخنوں کو ایک ہی مجلس میں کاٹا یا صرف ایک ہاتھ اور ایک پاؤں کے ناخن کاٹے تو دم دینا لازم ہوگا، اور اگر صرف ایک انگلی کا ناخن کھایا یا کاٹا یا ایک سے زائد انگلیوں کے ناخن کاٹے تو ہر ایک انگلی کے ناخن پر آدھا سا گندم یا اس کی قیمت صدقہ ادا کرنا لازم ہوگا۔ فارم کو سبمٹ کیجئے، اپنا اسکور دیکھیے اور جہاں غلطی کی ہے وہاں اصلاح کر لیجئے۔ ایسی ہی معلوماتی ویڈیوز کے لیے چینل کے ساتھ منسلک رہیں۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔ جزاک اللہ۔